دعائے امام زمانہ علیہ السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم اکم دبتے کے قلب اکتے صلی اللہ علیہ وسلم وعلیٰ آبائی حقابل ساتھ اللہ علیہ وسلم نعرہ تکبیر یزیدیت اہل بیت دے دشمناں تے لعنت اہل بیت دے دشمناں تے لعنت محمد و آل محمد عزت و عظمت تے بلند صلوات پڑھو صلی اللہ علیہ محمد سبحان شاہ دی وسطی دے تمام سادات نو میری طرف السلام علیکم طرف میرا پاک اللہ اے تہاڈا ذکر تہاڈی محنت خرچ اخراجات قبول تے منظور فرماوے اور تہاڈا پڑھنا میرا پڑھنا تہاڈا سننا میرا پاک اللہ اس نوں عبادت تے شمار فرماوے ٹائم بہت بالکل قریب جیا تے سیدزادے دا حکم ہویا بندہ نہ چیز تھوڑے قدموں کے حاضر ہو گئے کیونکہ میں نے پتا ہے کہ تم بہت اچھے میزبان ہو بہت اچھے میزبان میں ایک اعلان کر دوں سبحان شاہ تمام جتنے بھی سردار غلام کی طرفوں میں حکم ملے کہ تو جتھے کتھے بھی ہوں گے ساری 10 محرم کی مجلس کو سردار نہیں پڑھنی ہے میں انشاءاللہ ممبر ہے حسین سے وعدہ کرتا کہ اس علاقے جس وقت تک میں ہوسا میں یہ مجلس بالکل نہیں چھوڑوں گا ماشاءاللہ کیا بات ہے ایک اعلان اور سن لو اس بعد میں مجلس کا آغاز کرتا میرے ملنگ ایک ایوب چودھری ایوب صاحب ہیں انہوں نے اعلان ہے کہ 22 محرم انہوں نے گھر سے مجلس حسین علیہ السلام اس کی جن کے میں بھی پڑھ سا مولانا سید عرفان شرازی صاحب بھی پڑھ سکتے ایک چکوال نے رکھتا ہے ایک دو دوست انہوں نے ہوٹ ہوئی ہیں چار پانچ بندے پڑھنے والے اور ان شاء اللہ بشرط زندگی ہے پڑھ سکتے دونوں بھی جڑا ہے اپیل ہے کہ یہ میرے بھائی کے خارج تو سن ضرور آنا ہے خود سچ ایک سلوات پڑھو بلند دبا اللہم صلی اللہ محمد محمد چار سطرہ تو ابتدا کرتا پیا مرشد بھائی اس میں اعظم ہے یا علی اعظم ہے یا علی یا علی آخر دن ہوں کیا تصویر بدل دیا کیوں تصویر نے تقدیر کیوں بدل دیا یا علی کہہ کر جو میں نے املیاں منہ میں رکھی یا علی کہہ کر جو میں نے املیاں منہ میں رکھی وہ مزہ دینے لگی ہم کو دوسری آم کا یا علی کہہ کر جو میں نے املیاں منہ میں رکھی وہ مزہ دینے لگی ہم کو دوسری آم کا دشمن حیدر کے سر کا درد جا سکتا نہیں کارخانہ وہ لگا لے چاہے جھنڈو بام کا کارخانہ وہ لگا لے چاہے جھنڈو بام کا 10 محرم شہر نے نقشہ کھچیا امام حسین علیہ السلام اللہ وہ تیروں کی جان نماز پہ خود گر گیا مگر تیروں کی جان نماز پہ خود گر گیا مگر تاجے سرے شعور نہ پیشے ادو گرا مقتل میں بھی رکھی یہ نمازی نے احتیاط گھوڑے سے بھی خدا کی قسم قبلہ رو گرا گھوڑے سے بھی خدا کی قسم قبلہ رو گرا ایک سلوات پڑھو محمد والے اللہم صلی علی محمد والے محمد بسم اللہ
شہر میں بھائی جان چار سطر لکھے وانتا ہے پہ نور زندگی کو مکمل کرن ملے تیرے قدم کی خاک جو شاہ زمان ملے اے شاہ زمان تیرے قدم کی خاک صدر میں جاوے تو ساری زندگی کے لیے ہے نا وہ نور دینا کے لیے نا بربور جیسے لبریز وانتا ہے پہ نور زندگی کو مکمل کرن ملے تیرے قدم کی خاک جو شاہ زمان ملے وانتا ہے الجے ہوئے ہیں لوگ ابھی تین چار میں ہم خوش نصیب ہے کہ ہمیں پنج تر ملے ایک سلوات پڑھو دے عزیزان تے دل رکھنے نال اللہ صلی اللہ شہر ہے انڈیا کا منظر مریٹھی ایک زیارات تے عرب وچ گیا روزہ رسول تے گیا جڑا شہر اہل بیت ہے اس دا واسطہ تے پھر جنت الفقی دے نام ہو گیا اے شہر بابا بھائی ارشد جدا آیا نا جناب سیدا دے تربت تے یاد ہے کہ میں بہت دیر تک روندا رہا تربت تے سہارا نو ویکھ کے محمد دی دین دی قبر نو ویکھ کے لیکن اس دے بعد جڑی اس نے گل کیتی ہے نا جناب سیدا دے پاسے التجا کی چار سطر لکھے وہ چار سطر بھائی زبان شاہ تھوڑے پیش کرنا آتا ہے جب آئے گا سیدا وہ تیرا یا آخری بیٹا ایسا ہر روز دعا پڑھتے ہیں ہر نماز دے ہر بندہ پڑھتے ہیں ہر زکر ممبر سے پڑھتا کہ میرے مولا دا جدا تو جدا تو ہو جاوے منظر کیا آتا ہے وہ آتا ہے جب آئے گا سیدا وہ تیرا یا آخری بیٹا وہ معجزہ ہوگا کہ جہاں یاد رکھے گا وہ آتا ہے پہلے تیرے قاتل پہ تیب کرے گا پھر خود وہ تیرے روزے کی بنیاد رکھے گا سلوات پڑھو جناب سیدہ دلہ اللہم صلی اللہ محمد علی محمد میرے بھائی میرے پیشے آگے پانچ یا دس منٹ میں ذکر مسائل ایک دن بھی حضرت بابا شاہد شاہ جی جب یہ ہر کام تے پیش کرتا رہا تھا میں آتا ہوتی ہے کیوں بطول مسلمان جواب دے یا کربلا کی شام غریبا جواب دے میں پیاتا ماتم ہو گھر نبی کے تو کرتا ہے عید کون اے چودھری صدی کے مسلمان جواب من پڑتا مروجنے فن جان اس روڑ کا پتا قبر چ لگنا میں پیاندا راؤ ڈمی تھمان لگی ہو لگیا ماں سجا لگی بھی روا چڑا
اسماعیل بڑا ایراد جڑی گزاری بیٹھے ایراد امام مترا حسین تقسیم کی ایک حصہ اللہ دی عبادت دوجا اصحاب دے نال تیسرا حصہ بہن دے خیمیاں دے وچ دونوں حصے مکمل کرن دے بعد میرا شہید استاد موچھا لا پڑھتا ہے سید دا باندھا بہ گیا مت ہو سکتا ہے بہن میری خیمے دے وچ زیادہ کردی پئی ہو تھوڑی دیر دے بعد تو سائے تھوڑے نظر آئے سید گلا چما گلا چم کے سید گل کی متا ات سنگ ویزا ہوئے مڈے پیر دے زخم ڈوکا اور نئے رات تا میرا سمجھ میرا او کاری آئیا جاو صفائے وج میں تو پہلے آئیو نال والا دے دتا جھاڑو میں بدھی قتل دی جاو تو صاف کریں دی پئی آواز کیا ہے آواز آیا آج نہیں سجاتا او تو مجدان نکڑی رہی تے آوے نشانی آئیو پاس والی جتھ پٹیا بندی سب تو پہلے لاش تیری آنی چاہیے ماں کے قدم سے ہاتھ لگ کے آدھے قربانی بڑھ سا جی اگلی رات شام غریب والے آسی ہر ماں پتر کی لاش دیا سی تو ریت ہاتھ مار کے آپ سے کہہ رہی ہو میرا کس سکتا الحمدللہ امام نے مذہب ہے سیر دور گیا بابا نماز کا وقت قریب ہوا بڑا جلدی دینا ممبر پہ رات نماز امام ٹر گئے سیدنا دے پاس جی مولا وقت فجر کا ہوتا بھی ہے میرے موزن پتر سڈ مار جناب عباس جناب علی نے کون لے بابا سے نہیں کہی بابا نے کہو جی بابا آواز آنے تو کربلا دی زمین دی آخری اذان آخ میں آخری نماز پڑھاؤں بابا آخری اذان ہے تھی ابھی علی اکبر آخری نماز پڑھائی کی امام حسین واجبہ ہر کوئی نماز تو فارغ تھی کہ اپنے خیمے میں تر گیا تے جتنے ہاشمی جوان ہیں اے امام حسین دے قریب آئے سب تو پہلے جناب عباس نے امام دے قدمہ تحت رکھنے والا
جنگ دے آغاز دی اجازت مینوں دے دو میں کر سکاں میں حسن دا یتیم آزادا جنگ دی ابتدا میں چکر سا ہن امام نے پتر نو گل لایا تے سیدادا ہر کہن دے وجہ نال میرا ایک نقصان ہوندا ہے تیرے جاون نال میرے دو نقصان ہوندے ایک تے میرے حسن بلا دی قبر دا چراغ بجھدا ہے دوجے میرے نہیں بیوا ہوں پاپا دیکھ جنگ دی قبر وجنے شروع ہو گئے جنگ دی تیاری ہر ماں اپنے پتر کو تیار کر کے بھیجے امام حسین کو جناب امیر قاسم بھی پاک امام دے کول آئے باپ چاچا میں اجازت دے اب حضرت قاسم میں جان کے کہ تینوں میں جا کے اجازت نہیں دے منے لہذا تر جا ہن جناب قاسم چاچے کو ہو کے خیمے چ خیمے چ ماں بیٹھا ماں ویکھ کے آندی جیندا والا ہے میری تے حسرت ہے تیری لاش دی میں بیٹھ کر جناب سیدہ تو میں سرخ روح ہو جاتی ابا زادہ احمد چاچا اجازت نہیں دینا ابا زادہ ہن مڑ جا جناب قاسم دوبارہ کہ چاچا میری اماں دی مرضی بھی ہے تے میرے دل دی بھی حسرت ہے تے میں جامع شہادت پینا چاہندا ہاں کہ تسی اجازت دیو ابا زادہ قاسم طور تے میں تو اجازت نہیں دینی جتا دوبارہ جناب قاسم آئے نا خیمے تے کنار تے باہر دے دروازے تو آئے تے جناب بی میں فروا نے ویکھیا بی بی ویکھیا دی قسم مڑ جیتا والا ہے جی اماں چاچا اجازت نہیں دیندا آواز آندا جے اجازت نہیں دتی تے میرے خیمے وچ جیتا دار میں ہن جناب اے قسم بار بیٹھ گئے تے ایو کو جا تے پہنا آسمان دے پاسے منہ کر کے میرا اللہ جے چاچے کول جاندا چاچا اجازت نہیں دیندا ماں کول آندا ماں خیمے وچ باہر نہیں جاندی اے حسن دا یتیم ہن کیوں نہ بنے بس اے گل اتنی ائی کہ جناب فرمان میں ایک وصیت یاد آئی ہے پتر کو سر مارا ہے پتر کا مکھ چوما ہے پہچان چوری ہے لنگ تاڑ چوری ہے پتر کا کو تعبیر کرے تو بول کے نہ آدی آ ہن میرے نال میں آ وصیت مکھ دی ہن تیرا چاہتا تے منع نہیں کرتا جدا کرے تے تو میں ماں پتر تے پاک امام کرسی تے بیٹھا جدا بھجائی ہوا تا ویکھے تے سید کرسی تو لگتا ہے ایویں آیا جی میں باز بات تے بیٹھا ہے پرجائی دے کول آ کے آندا اما پرجائی تسا کیوں آیا ہو تسا ساڈا کھوا میں آپ میں جاواں آواز آندا میرا قاسم کئی بار تواڈے کول آیا تسا اجازت نہیں دیندے پے آواز آندا اے تواڈی بے بھی دا سہارا ہے میں کیویں اجازت دیواں اس وقت میری سائیں نے وصیت امام نے کر ہتھ تے رکھی ہے امام نے بابا جی وصیت پڑھی ہے پڑھتا بھی آندا تے روندا بھی آندا ہے تے وصیت چومک کے اندر بھنجو جاؤ بس قاسم نو تیار کرو میں ہن منع نہیں کرتا جناب قاسم دی تیاری ہو گئی تیار ہو کے جدا آئے نا جناب قاسم دا گھوڑا او جلدی مکاندا پیا اپنا مضمون اے پہلا سوار کربلا دا ہے جنوں پاک امام نے چاہ کے دین تک پہایا جتیاں لگا جڑی ہے نا اے نہیں اپنیاں ہاں رکھا ماتا اولا تاریاں کبلا میری ہزار جان قربان ہو بڑا جلدی مکھاوا جدا زین تے بہار کا سہار دی تو تھلے آئے تے تقسیم ہو گئے چھوڑ کے حملے تے لے جدا زمین تے آئے سید سر مار کے آنے چاچا میرا آخری سلام ہوئی ہمام سمجھ لائے کہ میرا بچڑا لائے ایویں ٹھوڑے جیویں بال مار
ਤੇ ਵਹਿਦਾ ਹੈ ਇਮਾਨ ਦੇ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਆਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮਸ਼ਰਕ ਦੇ ਘੋੜੇ ਮਗਰਬ ਤੋਂ ਭੱਜ ਗਏ ਸ਼ਮਾਲ ਦੇ ਦਰੋਂ ਭੱਜ ਗਏ ਕਾਸਮ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਜਦੋਂ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਕਾਸਮ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਸੈਯਦਾਂ ਨੇ ਕਾਸਮ ਲਾ ਜੇ ਸੱਜਿਆ ਤੇ ਜਵਾਬ ਵੀ ਦੇਵਿਆ ਮੈਂ ਤਾਂ ਆ ਗਿਆ ਕਾਸਮ ਨੇ ਬੋਲਾ ਸੈਯਦੋ ਜੀ ਕਦ ਦੀ ਕਾਸਮ ਮੈਂ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਤੇਰੇ ਗਰੀਬ ਚਾਚਾ ਆ ਮੈਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦੇ ਕਾਸਮ ਮੁੜ ਵੀ ਬੋਲਾ ਸੈਯਦ ਦੀ ਸੀ ਕਦ ਦੀ ਏ ਸੈਯਦਾਂ ਦੇ ਯਾਰ ਤੇਰੇ ਹਾਲ ਚ ਤੇਰਾ ਚਾਚਾ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਇਮਾਮ ਉਹ ਤੇ ਹੁਕਮ ਨੇ ਦਾ ਪੀਏ ਜਿਹੜੀ ਜਾਤੀ ਏ ਜਵਾਬ ਦੇ ਜਨਾਬੇ ਕਾਸਮ ਦਾ ਕੋਈ ਪੱਤੀ 15 ਕਦਮਾਂ ਤੋਂ ਉੱਠੇ ਲਬੈ ਗਿਆ ਇਮਾਮ ਕੋਈ 20 ਕਦਮਾਂ ਤੋਂ ਉੱਠੇ ਲਬੈ ਗਿਆ ਇਮਾਮ ਇਮਾਮ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਹਾਲਤ ਦੇ ਨਾਲ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਮੁੱਢ ਤੋਂ ਬਾਲ ਆਈ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਵਿਛਾਈਏ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਵਿਛਾ ਕੇ ਸਾਰੇ ਕਾਸਮ ਦੀ ਲਾਜ ਦੇ ਪੁੱਲੇ ਇਕੱਠੇ ਕੀਤੇ ਬਾਬਾ ਨਿੱਕੀ ਜੀ ਗੱਡੜੀ ਬਣਾ ਕੇ ਜਦੋਂ ਸੈਯਦ ਖੈਮਾ ਦਾ ਦੇ ਪਾਸੇ ਟੁਰਿਆ ਕੋਈ ਫੋਲ ਪੈ ਗਏ ਸੈਯਦਾਂ ਦੇ ਜੇ ਸਾਹਬ ਕਾਸਮ ਦੀ ਲਾਜ ਲੈ ਹੋਇਆ ਮੇਰਾ ਪੱਜੇਦਾਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੰਗਿਆ ਹੋਵੇ ਸੀ ਇਮਾਮ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸ਼ੋਦਾ ਵਿੱਚ ਗੱਡੜੀ ਨਾ ਛੋੜੀ ਜਦਾ ਖੈਮੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਕੇ ਇਮਾਮ ਆਇਆ ਜਿਨਾ ਮੈਂ ਉਹ ਫਤਵਾ ਜਲਦੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰੀਬ ਆਏ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਸਰਦਾਰ ਕਿਆ ਮੇਰੇ ਬੱਚੜੇ ਵਫਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਦੇ ਜੀਓ ਜੀ ਤੇਰੇ ਬੱਚੜੇ ਵਫਾ ਕੀਤੀ ਇਹਦੀ ਮਿਸਾਲ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਸਕਦੀ ਗੰਜੇ ਸ਼ਹਦਾ ਵਿੱਚ ਕੱਢਣੀ ਚਾਹੀਏ ਚਾਰ ਕਟੋ ਪਏ ਇਹ ਮੰਦਰ ਕਨਾ ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗ ਕੇ ਸੈਨ ਨੂੰ ਮੈਂ ਫਤਵਾ ਦੇਣ ਪਈ ਆਈ ਜਲਦੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜਨਾਬ ਜ਼ੈਨ ਦੇ ਆਲੇ ਦੇ ਕੋਲ ਆਈ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਤੇ ਸੈਨ ਤੇਰਾ ਬਿਨਾ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਸਹੀਆ ਵਾਲਾ ਦੇ ਰਹੇ ਅਗਰ ਕਦਾ ਸਾਇਆ ਤੇਰਾ ਸਾਲਾ ਦਾ ਜਵਾਨਾ ਉਹ ਜ਼ਮੀਨ ਕਦਮ ਚੁੱਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹ ਤੇ ਕੱਢਣੀ ਲੈ ਜਾ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਇਮਾਮ ਨੇ ਜਦਾਂ ਖੈਮੇ ਚਾਹੇ ਗੱਡੜੀ ਰੱਖੀ ਰੱਖ ਛੋੜੀ ਜਿਨਾ ਮੇ ਫਰਮਾ ਦਾ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਮੇਰੇ ਕਾਸਮ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਲਈ ਆਏ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਮੇਰੇ ਅਯੋ ਤੇਰਾ ਕਾਸਮ ਅੱਜ ਤੇਰਾ ਕਾਸਮ ਲੈ ਆਇਆ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਸਹਿਨ ਨੇ ਗੱਡੜੀ ਦਾ ਤਵਾਫ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਦੇ ਮਾ ਬੰਦੇ ਕੀ ਕਰਦੇ ਪਏ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਜਵਾਬ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਮੌਤ ਆਉਂਦੀ ਮਾਵਾ ਸਰਦੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੂ ਆਵੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਅਮਰੀਕਾ ਸਭ ਦੀ ਸ਼ਰਾਬੀ ਵਾਲੀ ਢੋਲ ਲਿਆ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਤੇ ਤੂੰ ਕੱਢੀ ਖੋਲ ਤੇਰੇ ਪਾਸੂ ਆਵੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਸਰਦੇ ਆਈ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਸਹਿਣ ਨੇ ਗੱਡੀ ਖੋਲੀ ਬਾਬਾ ਹੈ ਹਸਨ ਦੇ ਜਮਨ ਨੇ ਖੋਲਦੀ ਇੱਕ ਪੱਤੀ ਚਾਹੀ ਚੁੰਨੀ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਲਾਈ ਰੱਖ ਛੋੜੀ ਫਤਨੂ ਨਹੀਂ ਉਠਾਈ ਫਤਨੀ ਜਦੋਂ ਚੌਥੀ ਉਠਾਈ ਮੇਰੀ ਸਹਿਨ ਲੈਣ ਦੇ ਆਲੇ ਦੇ ਪਾਸੇ ਬੱਜਾਈ ਦੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖਿਆ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਦੇ ਬੱਜਾਈ ਕੀ ਕਰਦੇ ਪਏ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਬਾਰ ਬਾਰ ਜੋ ਕਾਸਮ ਦੇ ਟੁਕੜੇ ਜੈਂਦੇ ਨੇ ਕੀ ਤਲਾਸ਼ ਕਰਦੇ ਪਏ ਹੋ ਉਸ ਵਕਤ ਮੇਰੀ ਸਹਿਨ ਜਨਾਬੇ ਜ਼ੈਨ ਦੇ ਆਲੇ ਦੇ ਪਾਸੇ ਉੱਠਾ ਵੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਬੈਠੀ ਪਰਾ ਹੱਦ ਗੁਲੇ ਤੀਰ ਚੇਦੇ ਹੋ ਅਮੂ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਚੁੰਮਦੀ ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦੇ ਰੁਖ ਸਰ ਮੈਨੂੰ ਮੈਂ ਪਿੱਛੇ ਤਮਾਮ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਹੀ ਲੱਭਦਾ ਹੱਥ ਜਾਣੇ ਵਾਲਾ